मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अजीज तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम जो हमारा टॉपिक चल रहा है साइंस और जंग। ये लेसन नंबर है 17 यानी 17वां लेसन है उर्दू किताब 7वीं जमात के उर्दू किताब का। और जो हमने इससे पहले 2 हिस्से इसके पढ़े हैं, तो आज हम तीसरा हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। तो पहले 2 हिस्सों में हमने पढ़ा कि साइंस और जंग यानी पहले ज़माने में जंग से आम लोगों पर कितना असर पड़ता था, आम लोग किस तरह मुतासिर होते थे। लेकिन जो साइंसी जंग है, इससे पूरी आलम, पूरी दुनिया अपनी लपेट में ले सकती है। पहले बच्चों, पहले ज़माने में तलवारों, नेज़ों और तीरों की लड़ाई में बहुत सी इंसानी जानें खत्म हो जाती थी। लेकिन बमों की जो मौजूदा दौर में बमों की तबाही उनसे हजारों नहीं बल्कि लाखों गुना से ज्यादा है। यानी इससे बहुत इंसानी जानें तलफ हो सकती हैं। एक बम की कई मील की रकबा में इमारतों और इंसानी जिंदगी को तबाह कर सकता है। यानी एक बम जब कि कहीं पर पड़ेगा तो उसका वो अपनी लपेट में कुछ बहुत से मील आगे जाके उस रकबे में इमारतों और इंसानी जिंदगी को तबाह कर सकता है। और प्यारे बच्चों, दूसरी जंग अजीम के में दुनिया के कई ममालिक शदीद बमबारी की वजह से तबाह और बर्बाद हुए। यानी जो दूसरी जंग अजीम है, उस बड़ी जंग में दुनिया के कई ममालिक शदीद बमबारी की वजह से, शदीद गोलाबारी की वजह से तबाह और बर्बाद हुए। फिर वो संभल नहीं सके, फिर वो उनकी इक्तिसादी हालात, उनकी माशी हालात खत्म हो गए। इसी तरह अफगानिस्तान और इराक पर अमरीकी बमबारी से लाखों इंसान बेगुनाह मारे गए। और इस तरह जब अफगानिस्तान और इराक पर अमरीका की बमबारी की वजह से लाखों इंसान, बेगुनाह इंसान मौत के घाट उतर गए, यानी इस दुनिया से उनका खात्मा हुआ। अगर साइंस ने खतरनाक बम और जंगी जहाज और जंग के दूसरे असलाह न बनाए होते तो इतने बड़े पैमाने पर तबाही न फैलती। हाँ, अगर इस साइंस ने ऐसे खतरनाक बम और जंगी जहाज और जंग के दूसरे असला न बनाए होते तो इतने बड़े पैमाने पर तबाही नहीं फैल सकती। प्यारे बच्चों, साइंस की सबसे खतरनाक इजाद जो है वो है एटम बम, हाइड्रोजन बम और मुख्तलिफ किस्म के तबाहकुन मिसाइल हैं। साइंस की जो सबसे खतरनाक इजाद है, जो इसने इसको हम इजाद किया है कि साइंस की वजह से ही खतरनाक इजाद जो है वो है एटम बम और हाइड्रोजन बम। एटम बम और हाइड्रोजन बम और मुख्तलिफ किस्म के तबाहकुन मिसाइल भी हैं। ये साइंस की इजाद है। और इसके अलावा जहरीली गैसों की इजाद भी तबाहकुन है, और जहरीली गैस भी है, ये भी साइंस की इजाद है। जहरीली गैस जिससे इंसानी जानें खत्म हो सकती। इन बमों में गैसों के अंदर छुपी हुई ताकत चंद सेकंडों में तमाम दुनिया को बर्बाद कर सकती है। और इन बमों में और इन गैसों के अंदर इतनी छुपी हुई ताकत है कि वो चंद सेकंड में तमाम दुनिया को बर्बाद कर सकती है। तमाम दुनिया, जितने भी इस दुनिया में
جتنے بھی ممالک ہیں ان سبھی ممالک کو وہ تباہ کر سکتا ہے. یہ زہریلی گیس اور یہ جو بم ہیں خطرناک بم ہیں ہائیڈروجن بم ہے ایٹم بم ہے یہ سبھی انسانی جانوں کو تلف کر سکتا ہے پوری دنیا کو مٹا سکتا ہے. پیارے بچوں جاپان میں ایٹم بم گرنے سے جو تباہی پھیلی تھی دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں مل سکتی. پیارے بچوں جب جاپان کے 2 بڑے شہر جو ہیں جب ان پر بم گرائے گئے ہیروشیما اور ناگاساکی میں تو وہاں تو زمین جل گئی ختم ہوئی ریگستان بن گئی. تو اتنی تباہی یہ ایک مثال ہے یہ دنیا کی ایک مثال ہے. ہیروشیما جاپان کے 2 شہر جو ہیں جب ان پر بم گرائے گئے تو یہ مثال ہم اس وقت دے سکتے ہیں کہ بموں سے کتنی تباہی ہو سکتی ہے. اور انسانی جانیں تو پھر وہاں انسان کیا حیوان کیا پرندے کیا کچھ نہیں کوئی بھی چیز وہاں پھر پنپ نہیں سکتی. پیارے بچوں لیکن جدید ایٹم بم جو جدید ایٹم بم ہے اس وقت کا جو ایٹم بم ہے ہائیڈروجن بم ہے اور جو دیگر خطرناک ہتھیار جو پہلے کے مقابلے میں کئی گنا مہلک اور خطرناک ہیں. یہ تو مطلب اس زمانے کی بات ہے جب جاپان کے شہر پر 2 بم گرائے گئے ان پر بم گرائے گئے تو یہ آپ مثال دی جاتی. لیکن موجودہ دور میں جو جدید دور ہے جو نیا دور ہے جو اس وقت کا دور جو ہے اس میں تو جو ایٹم بم ہے اس کی صلاحیت ہائیڈروجن بم کی جو صلاحیت ہے اور جو دیگر خطرناک ہتھیار ہیں ان کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہے مہلک ہو سکتے ہیں کئی گنا خطرناک اور مہلک ہو سکتے ہیں. دنیا کے کئی بڑے ممالک کے پاس اس طرح کے بم ہیں. ہاں اس وقت موجودہ دور میں دنیا کے کئی ممالک کے پاس یہ ایسی چیزیں ہیں یہ ایسے بم ہیں جو انسانی جانوں کو ختم کر سکتا ہے جو پوری دنیا کو مٹا سکتا ہے. ہر ایک دوسرے سے خوف ہے ہر ایک کو دوسرے سے خوف ہے اور یہ سیدھی سی بات ہے ہر ایک کو جو بھی جس کے پاس ہے اگر اس کے پاس ہے تو دوسرے کے پاس بھی ہے اگر دوسرے کے پاس نہیں تو تیسرے کے پاس ہے. تو ہر ایک پریشان ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسی نوبت پہنچ جائے جنگ اگر ہو جائے جنگ ہو گئی تب دنیا مٹ سکتی ہے. ایسے ممالک جن کے پاس یہ چیزیں ہیں اگر انہوں نے خدا نخواستہ اس کا استعمال کیا تو پوری دنیا کو وہ اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے. پیارے بچوں کیونکہ اگر کوئی بڑی جنگ ہوئی تو اس میں معمولی بموں کے بجائے خوفناک ہائیڈروجن بموں کا استعمال ہوگا. اور خدا نخواستہ اگر کوئی جنگ موجودہ دور میں ہوئی تو اس سے ایسے معمولی بموں کے بجائے اب خوفناک ہائیڈروجن بم کا استعمال ہوگا اور جس سے تمام دنیا آگ کے دہتے ہوئے شعلوں میں بدل جائے گی. دنیا کو آگ لگ جائے گی پوری دنیا کو پوری جو دنیا ہے پوری جو اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی ہے اس کو یہ بم جو ہیں خطرناک بم ہیں خطرناک میزائل ہیں خطرناک چیزیں جو ہیں ہائیڈروجن بم ہیں یہ پوری کائنات کو مٹا سکتے ہیں. پیارے بچوں آج کے لیے اتنا ہے. البتہ اس میں جو پہلا سوال میں نے آپ کو لکھوایا تھا اب دوسرا سوال ہے سوال نمبر 2 ہے اس دور میں جنگ جیتنے کے لیے کون سے ہتھیار استعمال کیے جا سکتے ہیں. اس دور میں اس کا جواب آپ کو لکھنا ہے. اس دور میں جنگ کو جیتنے کے لیے خطرناک بم اور جنگی جہاز اور جنگ کے دوسرے اسلحہ استعمال کیے جاتے ٹھیک. اور تیسرا سوال ہے سوال نمبر 3 عام ممالک جنگ سے خوف زدہ کیوں ہیں. عام ممالک جنگ سے اس لیے خوف زدہ ہیں کیونکہ جنگ میں ایٹم بم ہائیڈروجن بم اور مختلف قسم کے میزائل استعمال کیے جاتے ہیں جن سے عام ممالک متاثر ہوتے اور جنگ کا براہ راست ان پر اثر پڑتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہے انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تو آج کے لیے اتنا ہے.